बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान हकीम दिलशाद हुसैन तबस्सुम, मेंबर अमेरिकन इनफर्टिलिटी एसोसिएशन USA। मोहतरम नाजरीन, हस्ब साबिक आज भी हमारे पास ढेरों मुफीद मालूमात मौजूद है। प्राइमरी इनफर्टिलिटी, सेकेंडरी इनफर्टिलिटी, अनएक्सप्लेन इनफर्टिलिटी को समझने से पहले मैं कुछ चीज़ें आपको बताना चाहता हूँ, इसको ज़रा समझ लीजिएगा। मेडिकल के कानून के मुताबिक किसी भी मर्द में 60 मिलियन टोटल काउंट स्पर्म होना चाहिए, उसमें 60% उसमें मोर्टेलिटी होनी चाहिए। देखने में अक्सर यहाँ पर ये आता है कि जिस वक्त पेशेंट मौलिक इजरात से कंसल्ट करते हैं तो वहाँ पर टोटल काउंट जिन लोगों का होता है, टोटल स्पर्म काउंट 50 मिलियन या फिर उनकी मोर्टेलिटी यहाँ पर 50% होती है, तो इन लोगों को भी वो घर बैठकर इंतज़ार करने का मशवरा देते हैं और उमूमन यहीं से फिर मसाइल पैदा होते हैं। यहाँ पर एक चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है कि WHO के कानून के मुताबिक, जैसे मैंने अपने प्रोग्राम नंबर 1 में बता चुका हूँ कि यूरोप के अंदर अगर हम इसको उस अंदाज में अगर यूरोप के कानून के मुताबिक देखेंगे तो वहाँ पर टोटल काउंट जो है वो 20 मिलियन नॉर्मल है, और इसी तरीके से जो मोर्टेलिटी है वो 20% है। तो इसकी मैं पहले वजाहत कर चुका हूँ अपने प्रोग्राम में कि जिस कानून और जिस मेथड से वो ये टेस्ट करते हैं और जिस टेस्ट मेथड से हम यहाँ पाकिस्तान इधर एशिया के अंदर हम टेस्ट करते हैं तो इक्वल है ये। अगर इस मेथड से अगर हम टेस्ट करेंगे तो ये नॉर्मल होगा, और अगर हम इस मेथड से करेंगे तो नॉर्मल। तो पाकिस्तान और एशिया में अमूमन इसी मेथड से टेस्ट किया जाता है, तो हम इसी को ज़ेर बहस लाते हैं। तो समझने के लिए बात यह है कि किसी भी मर्द में टोटल काउंट स्पर्म पर ml जो है मिलियन 60 मिलियन होने चाहिए, और उसके अंदर 60% अलाइव स्पर्म होने चाहिए। मैं मॉर्फोलॉजी को भी डिस्कस नहीं कर रहा, सिर्फ ये चीज आपको बताना चाहता हूँ। तो इस रिपोर्ट के तहत सिर्फ और सिर्फ 60% लोग कामयाब होते हैं। अब बाकी जो 20 के लिए टोटल काउंट हमें 70 मिलियन दरकार होता है, 70% दरकार होता है। तो इस 100 में से 60 हम निकालते हैं तो बाकी 40 होते हैं। तो 40 में से 20 लोग इस रिपोर्ट के तहत कामयाब होंगे, टोटल हो जाएंगे ये 80। अब बाकी जो 20 होंगे उनके लिए हमें टोटल काउंट 80 मिलियन दरकार है और मोर्टेलिटी 80% दरकार होती है। यहाँ पर 10 लोग मजीद कामयाब हो जाएंगे, ये टोटल 90 हो जाएंगे, और मजीद जो 10 होंगे उनके लिए हमें टोटल काउंट 80 मिलियन प्लस और 80% प्लस स्पर्म रिक्वायर्ड होते हैं। लेकिन देखने में ये आता है कि अमूमन इस परसेंटेज वाले पेशेंट को भी घर बैठने का मशवरा दिया जाता है, इस परसेंटेज वाले पेशेंट को भी। मैं ये नहीं कहता यहाँ पर कि ये रिपोर्ट नॉर्मल नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल है, लेकिन गुजारिश यहाँ पे समझने वाली ये है कि सिर्फ 60% लोग इस रिपोर्ट के तहत कामयाब होंगे। हमारे पास कोई कुलिया, कोई ऐसा मेथड नहीं है कि हम 100 में से उन 60 को लैदा कर दें और जो 40 उनको लैदा कर दें। जिस वक्त 6 माह या 1 साल का वक्त गुजर चुका होता है और उनकी मिसेस की रिपोर्ट्स भी नॉर्मल होती हैं, और वो इस रिपोर्ट की वजह से घर में बैठे इंतज़ार कर रहे होते हैं, तो उन्हें मजीद घर बैठना नहीं चाहिए बल्कि अपने स्पर्म को इम्प्रूव करना चाहिए। तो ये ज़रा एक नुक्ता आपको समझाना जरूरी था, बाकी मैं तफसील आपको बताता हूँ इसकी। जो मोहतरम नाज़रीन, मैंने अभी बोर्ड्स के ऊपर स्पर्म के हवाले से कुछ तफसील आपको बताई हैं। अब तक का जो मेरा तजुर्बा है उसमें देखने में यही आता है, जिनका टोटल काउंट, टोटल स्पर्म काउंट 40 मिलियन 40 मिलियन और मोर्टेलिटी उसमें 40% होती है, और अक्सर ऐसे मरीज़ों को घर बैठकर आराम करने का मशवरा दिया जाता है कि आप घर बैठे इंतज़ार करें। तो मैं बड़े अदब से अर्ज़ करना चाहता हूँ कि देखिए, मैं ये किसी जगह ये दावा नहीं करता, या ना मैंने पहले किया है
میں بتانا یہ چاہتا ہوں اس پروگرام کے توسط سے کہ ٹوٹل کاؤنٹ 40 ملین اگر ہیں، ٹوٹل مورٹیلٹی اگر 40% ہے، اس میں بھی کچھ کپلز کامیاب ہو جاتے ہیں اور ان کا ریشو 5% سے زیادہ نہیں ہے. جسٹ ان 5-7 پیشنٹ کے لیے باقی سب کو گھر میں بیٹھ کر آرام کرنے کا یا انتظار کرنے کا مشورہ دینا یہ کسی صورت بھی عقل مندی نہیں ہے. تو میں یہ بتانا یہ چاہتا تھا کہ پرابلم یہاں پہ ہمارے اس معاشرے میں ہے کیا، کہ لیس ٹوٹل کاؤنٹ 60 ملین، لیس مورٹیلٹی 60% کے اندر پیشنٹ کو بتایا جاتا ہے جی کہ آپ نارمل ہیں، آپ گھر بیٹھیں انتظار کریں، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ وہ ان کی فیمیلز کو ایگز گرو کرنے والی میڈیکیشن اور فردر اس طرح کی جو چیزیں ان کو ایڈوائز کی جاتی ہیں، جس سے بہت سارے پھر مسائل جنم لیتے ہیں، بہت ساری پیچیدگی پیدا ہوتی ہے. تو میڈیکل کا ایک قانون کو تھوڑا سا فالو کیجیے، جو ابھی میں نے بورڈ پر آپ کو بتایا ہے، کہ اگر آپ کی کوئی ایسا کپل جس کی فیمیلز کی رپورٹس کے اندر ایکس نارمل موجود ہے، اس کا مینسٹرل سرکل نارمل ہے، تو کوئی ضرورت نہیں ہے ایز سچ کوئی سی مزید انہیں میڈیکیشن کے حوالے سے. وہ صرف اور صرف اپنے علاج کے اوپر توجہ دیں. اگر 60 ملین ان کا ٹوٹل کاؤنٹ ہے، اگر وہاں وہ کنسیو نہیں کروا سکے تو کوشش کریں وہ اپنے ٹوٹل کاؤنٹ کو 70 ملین پر لے آئیں. اگر 70 ملین کے اوپر بھی اگر کنسیو نہیں ہو سکا تو کوشش کریں وہ 80 ملین کے اوپر لے آئیں. اگر 80 ملین میں بھی وہ کنسیو نہیں ہو سکا تو 80+ کے اندر لے آئیں. اور یقین کیجئے گا یہ اتنا آسان طریقہ ہے کہ چند ہفتوں کی میڈیکیشن کے ساتھ آپ ان کو بیلنس کر سکتے ہیں، بنسبت اس کے کہ جس وقت فیمیلز کو میڈیکیشن کی جاتی ہے تو ان کا سب سے پہلا ہارمونز کا نظام ڈسٹرب ہوتا ہے، اور فردر پہ یہ چیز چلنا شروع ہو جاتا ہے. پھر کچھ فیمیلز کو وہ DNC ایڈوائز کی جاتی ہے، اور عموماً DNC کے بعد عموماً ہم دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ ان کی پھر ٹیوبز بلاک ہو جاتی ہے، کہ نیا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، اور بہت سارے جو پیشنٹس ہیں وہ تھک آ کر گھر بیٹھ جاتے ہیں. تو میں اپنے اس پروگرام کی توسط سے یہی گزارش کرنا چاہتا ہوں آپ کی خدمت میں کہ سب سے پہلے آپ دیکھیں کہ آپ کی سپرم کی سیمن کی رپورٹ کیا ہے، سپرم کا ریشو کیا ہے. جو میں نے بورڈ کے اوپر آپ کو تفصیل بتا دیا اس کے مطابق آپ ٹیلی کریں، اور اگر اس کے مطابق نہیں آپ اس کے لیے میڈیکیشن کریں. انشاءاللہ کامیابی ہوگی. اور یہ میں پوری ذمہ داری کے ساتھ آپ کو یہ چیز بتا رہا ہوں. آپ انشاءاللہ میرے بتائے طریقے پر چلیں، انشاءاللہ کامیابی ہوگی، مایوسی نہیں ہوگی. محترم ناظرین، یہ وہ تمام چیزیں جو میں نے اب آپ سے ابھی جو جتنی بھی میں نے ڈسکس کی ہیں میل کے حوالے سے، تو یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہیں یہ پرائمری انفرٹیلٹی کے اندر آتی ہیں. پرائمری انفرٹیلٹی میں کا مطلب سیدھا صحیح ہے کہ ایک کپل ہے، اس کی شادی ہو چکی ہے، وقت گزر چکا ہے، 2 ماہ 4 ماہ 6 ماہ سال 2 سال، لیکن ابھی تک ان کے یہاں اولاد نہیں ہوئی. تو سب سے پہلے کائنڈلی وہ دیکھیں کہ اگر ان کا سپرم کا ریشو اس لیول پر نہیں ہے تو سپرم کے لیول کو اس ریشو پر لے کر آئیے. محترم ناظرین، ہماری دعا ہے کہ ہر آنگن اولاد کی خوشیوں سے مہکتا رہے. لیکن اگر خدا نخواستہ آپ میں سے کوئی بھی کپل ابھی تک اس انمول نعمت سے محروم ہے تو وہ فوراً ہم سے رابطہ کریں. لیکن اگر خدا نخواستہ کوئی بھی کپل ابھی تک اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے تو ہماری طبی تحقیق سے ضرور فائدہ اٹھائیے. اور وہ خواتین حضرات جنہیں ڈاکٹر حضرات نے IVF IUI ICSI یا دیگر کسی بھی حوالے سے ٹیسٹ بیبی کا مشورہ دیا ہے، تو ہماری ان سے بڑی معتبرانہ گزارش ہے کہ ان تمام چیزوں سے، ان تمام سلسلوں سے پہلے ایک مرتبہ ہم سے ضرور کنسلٹ کریں. انشاءاللہ ان چیزوں کی ضرورت باقی نہیں رہے گی. اب میں آپ سے اجازت چاہوں گا اپنے اس پروگرام سے. تو دوبارہ پھر عرض کرتا چلوں کہ اگر کسی بھی حوالے سے اگر کوئی چیز آپ پوچھنا چاہیں تو آپ مجھ سے فون پر رابطہ کر سکتے ہیں یا وقت لے کر میرے کلینک پر تشریف لا سکتے ہیں. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان زندہ.